ریپورٹر خان صدیق بھٹی یو کے کے مطابق بفیضان نظر حضرت نقیب اللہ شاہ صاحب اور عظمت اللہ شاہ صاحب زیر سرپرستی سجاد گان آستانے عالیہ نقیب آباد ضلع قصور صوفی محمد نقیب الرحمان شاہ نقیبی صوفی محمد اسد اللہ شاہ نقیبی زیر انتظام الحاج صوفی محمد فضل نقیبی ماسٹر محمد عتیق الرحمان نقیبی ایک عظیم الشان عرس مبارک بسلسلہ سلطان الہند خواجہ غریب نواز حضرت معین الدین چشتی اجمیری بمقام سول کلب گوجر خان میں بتاریخ 29 اور 28 نومبر منعقد کیا جائے گا. رپورٹ سجاد شیخ گوجر خان.